साइनशीन पर तशरीफ फरमा कायदीन मजलिस उम्मीदवार हल्क़े-ए-आज़ा मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन जनाब मुमताज अहमद खान साहब, सुनने वाले बुजुर्गों, नौजवान साथियों और मेरी इज्जत इमाम पर्दानशीन माँ और बहनों, भवानी नगर, तालाब कट्टा, नशेमन नगर और ये शाहजहां होटल के अतराफ व अकनाफ में रहने वाले मेरे हर दिल अजीज प्यारे मुसलमान भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। इंतखाबात का वक्त है, इंतखाबात के माहौल गर्म है और इंतखाबात में कई जमातें आपके दरमियान में हैं और हर जमात का उम्मीदवार यही बात कहता है कि मैं अच्छा, मेरी जमात अच्छी, मेरी पार्टी अच्छी, आप मेरी जमात के हक में वोट को इस्तेमाल करें। लेकिन मैं हरगिज़ व क़तई आज आपके दरमियान में ये बात करने नहीं आया हूं कि मैं अच्छा, मेरी जमात अच्छी, मेरी पार्टी अच्छी, आप मेरी जमात के हक में वोट का इस्तेमाल करें। इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन सिर्फ मेरी जमात, मेरी पार्टी नहीं है। मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन आपकी जमात है, आपकी पार्टी है, आप सबने मिलकर इसको बनाया है। हर मां को, हर बाप को अपनी औलाद प्यारी होती है। हर मां की नजर, हर बाप की नजर में उसकी औलाद सबसे अच्छी होती है। हर भाई के नजर में उसका भाई सबसे अच्छा होता है। तो इसलिए जब ये हमारी जमात है तो फिर हमारी नजर में हमारी जमात ही सबसे अच्छी जमात है। और सिर्फ ये ज़बानी जमा खर्च नहीं है, बल्कि यह हकीकत है कि हिंदुस्तान के हजारों सियासी जमातों की फेहरिस्त में अगर कोई मुसलमानों की अक़लियतों की अगर कोई जमात है तो वो सिर्फ मुस्लिम लीग है केरला में, तो उसके बाद मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन है जो आंध्र प्रदेश में मजबूत है। इसके अलावा बताइए कि कहां है हमारी जमात, कहां है हमारी क़यादत, कहां है हमारा इत्तेहाद। अगर आज देखते हैं तो हमको हिंदुस्तान की 100 करोड़ से ज्यादा आबादी में सबसे बड़ी अक़लियत की आबादी, मेरी मुराद मुसलमान से जो 20 और 25 करोड़ की तादाद में रहते हैं, बसते हैं, इस मुल्क को अपना मुल्क मानकर इसमें जीते हैं, मरते हैं, इसी में अपनी रोजी रोटी को तलाश करते हैं, अपनी खुशहाली को ढूंढते हैं और जब इस दुनिया से रुखसत होते हैं तो इसी सरजमीन की मिट्टी में 2 गज जमीन में दफन हो जाते हैं। ये मुसलमान इतनी बड़ी तादाद है, लेकिन आज जिंदगी के हर शोबे हयात में सबसे पिछड़े हुए, सबसे कमजोर और सबसे पसमानदा अगर कोई है तो वो कोई और नहीं, इस मुल्क की सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमान है। और ये मेरे जुमले या मेरे अल्फाज नहीं, बल्कि ये गोपाल सिंह कमीशन की रिपोर्ट में भी आया है कि सबसे कमजोर अगर पसमानदा है तालीम के मैदान में, रोजगार के मैदान में या फिर
بنیادی سہولتوں میں، اپنے بستیوں میں، بینکس میں، یا پھر اگر اور بھی کسی چیز میں ہے تو وہ پسماندہ گوپال سنگھ کمیشن کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے۔ گوپال سنگھ کمیشن کی بات کی تصدیق اگر ہوئی تو پھر سچر کمیٹی کے رپورٹ نے بھی یہ بات کو ثابت کیا، ایک جگہ دو جگہ نہیں بلکہ اتنی موٹی کتاب میں ثابت کیا کہ سب سے پسماندہ، سب سے پچھڑے ہوئے، سب سے پیچھے، سب سے کمزور اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے۔ نہ صرف سچر کمیٹی نے، اس کے بعد اور ایک کمیٹی آئی، رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ آئی، تو رنگناتھ مشرا کمیٹی کی رپورٹ نے بھی یہی کہا کہ سب سے کمزور، سب سے پسماندہ، سب سے پچھڑے ہوئے، سب سے پیچھے تعلیم، روزگار، بنیادی سہولتیں ان کے بستیوں میں یا پھر ان کے جان و مال کا تحفظ کی بات ہو، ہر جگہ سے ناانصافی کا شکار اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 66 برس کی اس ملک کی تاریخ میں کتنا انصاف ہوا اس ملک کے سب سے کمزور اقلیتوں کے ساتھ؟ تو ساری کتابیں، سارے کمیشن، سارے رپورٹ یہی کہیں گے کہ آج 66 برس کے بعد بھی ہندوستان کی اقلیت اور سب سے بڑی اقلیت مسلمان انصاف کے انتظار میں ہے اور اپنے حق سے محروم ہے۔ تو آج اگر ہندوستان کا یہ حال ہے، معاشی میدان میں، روزگار کے میدان میں، جان و مال کے تحفظ کے میدان میں، بنیادی سہولتوں کے میدان میں، تو میرے بھائی میرا آپ سے سوال ہے کہ ہندوستان کے صورتحال کو حیدرآباد کے مجلس جہاں پر ہے وہاں کے صورتحال سے اگر ہم تقابل کریں تو ہمارے صورتحال کیسی ہے؟ آج ہم جا کر اگر دلی کے جامع مسجد کے اطراف و اکناف کے علاقوں کو دیکھیں یا پھر دہلی کے نظام الدین اولیاء کی درگاہ کے اطراف و اکناف کے علاقوں کو دیکھیں یا تو پھر خواجہ غریب نواز کے درگاہ کے اطراف و اکناف کے علاقوں کو دیکھیں تو ہم کو پتا چلے گا کہ ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔ ارے دنیا سے لوگ آتے ہیں غریب نواز سرکار کی زیارت کے لیے، لیکن آپ بتا کہ کس طریقے سے وہاں پہ بھولیاں کھلی ہیں، گندگی ہے، صفائی نہیں ہے، زائرین کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے، کروڑوں روپیہ فارن ایکسچینج آتا ہے ٹورزم کے نام پر اجمیر کو، خواجہ اجمیری کے نام پر، لیکن آج جا کر دیکھیے وہاں کے بستیوں کا کیا حال ہے، کیا عالم ہے۔ اور اگر حیدرآباد سے تقابل کریں تو حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ وہ چندرائن گٹے کے بارڈر میں درگاہ حضرت برہان شاہ صاحب قبلہ کی بھی درگاہ ہے، جا کر دیکھو، اس طرف یاقوت پورہ ہے تو اس طرف چندرائن گٹا ہے، بتا دو کہ خواجہ اجمیری کے درگاہ کے اطراف کے بستیاں اچھے ہیں یا پھر مجلس کے چندرائن گٹا اور یاقوت پورہ درگاہ برہان شاہ صاحب قبلہ کے اطراف و اکناف کے بستیاں بہتر ہیں؟ آپ خود غور کرو، غور کریے۔ اور اس کے بعد تعلیم میں، روزگار میں اگر دیکھیں تو مجلس نے آندھرا پردیش میں 4% تحفظات حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ آج سرکاری ملازمت میں 4% تحفظات مجلس کی جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ 4% تعلیم میں ریزرویشن یہ مجلس کے جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ میرا سوال ہے، کیا مہاراشٹر میں مسلمانوں کو تحفظات ہیں؟ کیا کرناٹک میں تحفظات ہیں؟ کیا بہار میں تحفظات ہیں؟ کیا
आसाम में तहफुजात हैं, क्या राजस्थान में रिजर्वेशन है, क्या महाराष्ट्र में रिजर्वेशन है? अरे कहीं पर भी रिजर्वेशन नहीं है, तो सिर्फ आंध्र में क्यों है? इसलिए है कि आपका इत्तेहाद है, आपकी वाबस्तगी है, मजलिस है, और मरने मिटने वाली मजलिस की हमारी जैसी क़यादत है, इसलिए है। मैं पूछना चाहता हूं, कर्नाटक में कितना, कर्नाटक में क्या बजट है माइनॉरिटीज का? महाराष्ट्र में क्या बजट है? उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह की हुकूमत है, तो माइनॉरिटीज का बजट क्या है? अरे आज मैं चैलेंज से कह सकता हूं कि आंध्र प्रदेश में 1026 करोड़ का बजट है, तो वह सबसे बड़ा बजट है। मरकजी हुकूमत जो माइनॉरिटीज को बजट देती है, वो बजट 2000 करोड़ 1800 करोड़ तक है। लेकिन हम यहां पर आंध्र प्रदेश में 1026 करोड़ का बजट हासिल करें, ला लिए। क्या यह अपने आप में कामयाबी नहीं है? ये अगर बजट है तो आज हमारे पास सलाहियत है, हमारे पास जोश है, हमारे पास काबिलियत है, हमारे बच्चों के पास मेरिट भी है, पढ़ना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, लेकिन उनकी गुर्बत उनको डॉक्टर इंजीनियर बनने से महरूम करती है, उनकी सलाहियत का गला घोट देती है, उनकी गुर्बत उनके उस ख्वाब को चुकनाचूर कर देती है, उनका गुर्बत उनको डॉक्टर बनने से रोक देता है, उनकी गुर्बत उनको इंजीनियर बनने से रोक देती है, उनकी गुर्बत उनको आर्किटेक्ट बनने से रोक देती है, उनकी गुर्बत मेरिट रहने के बाद भी सीट मिलती है लेकिन छोड़ देने पर मजबूर करती है। लेकिन ऐसे गरीब जिनके पास ख्वाहिश है, सलाहियत है, मेरिट है, उनको डॉक्टर बनने से आज कोई नहीं रोक सकता। मजलिस की जिदोजहद का नतीजा है, सलाहियत है, काबिलियत है, मेरिट है, तो गवर्नमेंट की सीट मिलती है, या प्राइवेट में भी सीट मिली तो जितनी फीस है वो गवर्नमेंट अदा करती है। एक गरीब का बच्चा आज डॉक्टर बन सकता है, तालाब कट्टे के एक टेलर का बच्चा भी इंजीनियर बन सकता है। अरे ये किसकी जिदोजहद है? मजलिस की जिदोजहद है। कितना सालाना इस साल का सिर्फ स्कॉलरशिप का रिएंबर्समेंट का बजट 290 करोड़ है। कौन सी रियासत है जो बच्चों की फीस देती है डॉक्टर, इंजीनियर, एमबीए, एमसीए, आर्किटेक्ट, नर्सिंग, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी की? कोई भी रियासत में नहीं देते, सिर्फ आंध्र प्रदेश में। और ये किससे मिला, कैसे मिला? मजलिस की जिद्दोजहद से हासिल हुआ। क्या यह मजलिस का कारनामा नहीं? आज मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन जिंदगी के हर शोबे में काम कर रही है। ऐवान असेंबली में मजलिस के साथ एमएलए 294 पर भारी है। हम साथ खड़े हो जाएं तो पूरी असेंबली हमारा मुकाबला नहीं कर सकती। अरे ये ताकत, क्या असेंबली में हम जाकर खामोश बैठते हैं? अरे कोई माए का लाल किसी में हिम्मत नहीं है। जब हम खड़े रहते हैं तो हमारी आवाज को रोके या हमको टोके, और अगर कोई रोकते हैं तो मजलिस के एमएलए उठकर ऐसा मुकाबला करते हैं कि लोग हैरत में, परेशानी के आलम में आते हैं। मैं याद दिलाना चाहूं, महाराष्ट्र की असेंबली में समाजवादी पार्टी से एक एमएलए मुंतखब हुए जो हैदराबाद को भी आए थे। क्या नाम उनका? अबू आसिम आजमी। पहले दिन असेंबली को गए, शिवसेना वाले उनका गिरेबान पकड़ लिए, उनको तमाचा मारे। क्या कोई हमारा गिरेबान आंध्रा की असेंबली में, तेलंगाना की असेंबली में पकड़ सकता? फिर पूछते मजलिस क्या करी?
ارے مجلس زندگی کے ہر شعبے حیات میں کام کری، آپ کے آبادیوں کے تحفظ میں مجلس کام کری، آپ کے جان و مال کی حفاظت میں مجلس کام کری۔ ارے آج جو لوگ الزام لگاتے ہیں میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، 15 برس پہلے زیادہ دور نہیں، 15 برس پہلے زمین کی قیمت کیا تھی جہاں میں جہاں کھڑا ہوں، اور آج زمین کی قیمت کیا ہے؟ کیا ایسے ہی زمین کی قیمت بڑھ گئی؟ ڈیولپمنٹ نہیں آیا، قیمتیں بڑھ گئی، ترقیاتی سرگرمیاں نہیں ہوئی اور ریٹ بڑھ گیا؟ ارے آج ہم نے اپنے بستیوں میں ترقیاتی سرگرمیوں کو انجام دیا، اس کا نتیجہ ہے کہ آج 2000 کروڑ کا سیوریج کا ڈرین کا پیکیج پرانے شہر کا ہم نے لایا۔ آج ہم جہاں کھڑے ہیں، میں جب پہلی مرتبہ MLA بنا تھا، ارے یہیں اندر یہاں پر سور اور گدھے لوٹتے تھے، گندگی تھی۔ 15 برس میں ہم کامیاب ہوئے سوروں کو گدھوں کو بھگانے میں، اب تھوڑے بہت آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، 2-4 دن میں ان کو بھی ہکال دیں گے ہم۔ ارے کام ہوا ہے یہاں پر، ارے ترقیاتی سرگرمیاں ہوئی ہیں۔ آج لوگ الزام لگاتے ہیں ذرا کیا ہوا؟ ارے آج خیال آتا ہے مدرسے بنانے کا۔ ارے جب اکبر الدین اویسی اس طرح کٹے میں آیا تھا تو جب کہتا تھا کہ غریب بچوں کے ہاتھوں میں قلم تھماؤں گا، کتاب تھماؤں گا، کھانے پر ان کا بستہ تھماؤں گا، تو جب ان کے باپ کو مدرسے بنانے کی ہدایت نہیں ہوئی، آج اکبر اویسی جو بولا 15 برس کے بعد یہ بولے۔ ارے اسکولوں کی بنیاد کس نے رکھی؟ اسکولوں کی سوچ کس کی ہے؟ اسکول کی سوچ مجلس کی ہے، چندرائن گٹے کے عوام کی ہے۔ یہ طلاق کٹے کے غریب مسلمانوں کے خواب تھا جس کو ہم نے حقیقت میں تبدیل کیا۔ آج الزامات ایسا کر دیں گے، ویسا کر دیں گے، اتنے اسکول بنا دیں گے، 200 گز 100 گز پہ بنا دیں گے، لوگوں سے لے لیں گے۔ ارے بابا آج تک یہ نہیں بولے کون سا اسکول بنا رہے؟ کنڈر گارڈن بنا رہے، KG LKG بنا رہے، پرائمری اسکول بنا رہے، مڈل اسکول بنا رہے یا ہائی اسکول بنا رہے؟ کچھ نہیں بول دو، بولنے میں کیا جاتا ہے؟ ارے جیتنے والا سمجھداری کی بات کرتا ہے، ہارنے والا تو کچھ بھی بولے گا، میں سونے کی روڈ ڈلا دوں گا، چاندی کے بگڑے بنا دوں گا، ہیرے کی لائٹ لگا دوں گا، موتیوں کے لڑ دے دوں گا، لیپ ٹاپ دے دوں گا، آپ کی غربت ختم کر دوں گا، آپ کے بستیوں میں اجالے لا دوں گا۔ ارے ایسا ہی ہے کہ جیسا بادشاہ کے دربار میں ایک گویا آیا، گانے لگا، بہت اچھا گایا، بادشاہ خوش ہو کے بولا کہ ٹھیک ہے اس کو زمین دے دو، اور اچھا گایا، بولے موتی دے دو، اور اچھا گایا، ہیرے دے دو، اور گایا تو بولے یہ دے دو، وہ دے دو، زبردست گا کے سلام کر کے بادشاہ کے دربار سے گویا چلا گیا۔ 1 دن گیا، 2 دن گیا، 4 دن گئے، 10 دن گئے، نہ زمین ملی، نہ ہیرے ملے، نہ موتی ملے، تو گویا بادشاہ سے پوچھا سرکار میں گانا گایا 10 دن ہو گئے، آپ بولے زمین دیں گے، ہیرے دیں گے، موتی دیں گے۔ تو بادشاہ بولتا ہے یہ لینے دینے کی بات کہاں سے آئی؟ تم نے میرے کان کو خوش کیا، میں نے تمہارے کان کو خوش کیا، ویسی ہو گیا ہے۔ ارے بھائی جیتنے والا سمجھداری کی بات کرتا ہے، ہارنے والے کو تو معلوم ہے ہارتا ہوں، ہار رہا ہوں، ہاروں گا۔ جب ہار رہا ہے تو دینا ہے نہ لینا ہے، تو کچھ بھی بولتے ہیں۔
कुछ भी बोलते भाई, सोने की रोड लगा दूंगा, चांदी के घर बना दूंगा। अरे मेरे भाई, ऐसे भैरूपियों से होशियार रहो। 4 बरस में दिखते नहीं, 5 बरस में कभी नहीं दिखते। सिर्फ 2-3 महीने में सांप के बिलों में से सांप के बच्चे निकल के आते हैं। बाकी छोड़ी हुई शेरवानियों को झटकते, लेके टोपियां डाल के निकल गए मिल्लत में सबों में इंतशार को पैदा करने के लिए। अरे बनाना था, एक मौका दे दो, एक मौका दे दो, हम ऐसा कर देंगे, हम वैसा कर देंगे। अरे मेरे भाई, मजलिस काम करती है, और आज ये लोग क्यों आए हैं आपके दरमियान में? ये अपने लिए नहीं आए हैं, ये अपनी जात के लिए नहीं आए हैं। ये जीतते हैं, बल्कि इनको मालूम ये नहीं जीत सकते, ये हारने वाले हैं, इनको मालूम ये रुसवा होने वाले हैं, इनको मालूम। अरे 15 बरस 20 बरस से हर इलेक्शन में जलील होते रहे हैं, तो आज कैसे इनको इज्जत मिलेगी, कैसा मुकाम मिलेगा, ये जानते हैं। लेकिन ये आए हैं तो सिर्फ और सिर्फ मजलिस के बढ़ते हुए कदमों को रोकने आए। और वो कदम, आप बताओ, अगर बीजेपी आई और बीजेपी का नरेंद्र मोदी आया, पहले तो आ नहीं सकता, हिम्मत नहीं होती। नरेंद्र मोदी आ जाए तो क्या आप उसको वोट देंगे? तो नरेंद्र मोदी को मालूम है, बीजेपी को मालूम है, संघ परिवार को मालूम है, आरएसएस को मालूम है, विश्व हिंदू परिषद को मालूम है, बजरंग दल को मालूम है कि अगर वो आए तलाब कट्टा या खुदपुरे में तो उनको वोट नहीं मिलेंगे। तो फिर कैसे वोट लेना? तो मीर सादिक, मीर जाफर मुनाफिकों को, गद्दारों को भेज दिया, शेरवानियां टोपियां पहनाकर आपके वोटों को लेकर नरेंद्र मोदी के कदमों में डालने के लिए। ये लोग एमपीटी के थे, मजलिस को क्या बचा रहे? नहीं मेरे भाई, ये मजलिस को नहीं बचा रहे, मजलिस तो आगे बढ़ रही है। ये मोदी बनाओ तहरीक है, इसका नाम है। मोदी को बनाना इनका मकसद है। मोदी के ये लोग गुलाम हैं, मोदी के पैसों पर जिंदगी गुजारने वाले ये मुनाफिकीन हैं जो आपके दरमियान में आए हैं, आपके इंतशार के जरिए, आपके वोटों के जरिए वो लाल दरवाजा और उस तरफ के अतराफ व अकनाफ के लोगों को ताकत और कुव्वत देने के लिए। अरे आज मजलिस क्या काम नहीं करी बताइए? जिंदगी के कौन से शोबे में काम नहीं? बाबरी मस्जिद के मुकदमे के लिए राबिया हसन नदवी साहब हैदराबाद को आए तो मजलिस ने 56 लाख रुपया दिया बाबरी मस्जिद के मुकदमे को सुप्रीम कोर्ट में लड़ने के लिए। हनुमान जयंती, रामनवमी के नाम पे फिसाद हुए तो कहीं दिखे ये लोग? कहीं नजर आए? यहां पर भी फतरे आते थे मेरे स्कूल के बाद, उधर भी नशेमन नगर में दिखाई दिए, नजर आए? जब कर्फ्यू था, बच्चे दवाओं के लिए तड़प रहे थे, दूध के लिए बिलख रहे थे, भूख से तड़प रहे थे, तो ऐसे वक्त दिखे? क्या आए? नहीं आए। उस वक्त भी हम आए, हम मदद करें, और उस मदद के बाद फिर वो मजलिस ही थी जिसने 50 लाख से जायद जमानतें अपने बच्चों को देकर छुड़वाए। क्या हम नहीं छुड़वाए? क्या ये लोग छुड़वाए? चलो संगारेड्डी में फिसाद हुआ, वहां दिखे?
ادھونی میں فساد ہوا وہاں دکھے؟ کرنول میں طوفان آیا وہاں دکھے؟ آسام میں پریشانیاں آئی، 1.5 لاکھ سے زائد مسلمان ریلیف کیمپ میں تھے وہاں دکھے؟ گجرات کے فسادات ہوئے وہاں دکھے؟ بمبئی میں گڑبڑ ہوئی وہاں دکھے؟ عشرت جہاں کا فیک انکاؤنٹر ہوا اس میں دکھے؟ احسان جعفری کی بیوہ جدوجہد کر رہی ہے، قانونی لڑائی لڑ رہی ہے، کیا اس کے ساتھ ہے؟ تو پھر کہاں ہے؟ ارے کہیں نہیں ہے۔ یہ لوگ صرف اور صرف گمراہ کر کے ہم کو انتشار میں مبتلا کر کر ہمارے ووٹوں کے تقسیم کے ذریعے یہ لوگ سنگھ پریوار بی جے پی آر ایس ایس کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ اور اگر میرے الفاظ میں سچائی نہیں ہوتی تو اللہ اپنے رحمت کے بادلوں کو نہیں برساتا۔ ارے آج لوگ سمجھ رہے ہیں کہ مجلس کمزور ہے، ارے دیکھو اللہ بتا رہا ہے اپنے رحمت کو برسا کے کہ میں مجلس سے راضی ہوں۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اگر تمہارا عمل صالح و سچا ہوگا تو تم کو دیکھنا یہ ہے کہ تمہارے دامن میں جو بیج ہے کیا وہ بیج سچا ہے۔ تم کو دیکھنا یہ ہے کہ جس سچے بیج کو جس زمین میں تم بونے والے ہو کیا وہ زمین صالح ہے۔ اگر بیج سچی ہے، زمین صالح ہے تو اللہ خود اپنے رحمت کے بادلوں کو برسائے گا اور سچی بیج صالح زمین کے سینے کو چاک کرتی ہوئی کامیابی کے جھنڈوں کو لائے گا۔ میری جماعت سچی ہے اور یہ مسلمان صالح ہیں۔ ہم سچے، آپ صالح، اس لیے اللہ کی رحمت برس رہی۔ اور آج ہم کو غور کرنا ہے میرے بھائی، آج مجلس کوئی راتوں رات بننے والی جماعت نہیں ہے۔ ارے مجلس بڑی مصیبتوں کے بعد اس مقام کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ مجلس اپنے 56 برس کی تاریخ میں بڑے نشے و فراز کو دیکھا ہے۔ ارے آج آپ کو نہیں معلوم، یہاں نوجوان کھڑے ہیں، نعرے لگا رہے ہیں جوش میں، لیکن کیا تم جانتے ہو کہ نریندر مودی نے لال بہادر اسٹیڈیم میں جو جملہ ادا کیا کہ سردار ولبھ بھائی پٹیل نہ ہوتے تو شاید حیدرآباد کو ویزا لے کر آنا، اس کا کیا مطلب تھا آپ کو معلوم؟ کیوں بولا آپ کو معلوم؟ کس وجہ سے بولا آپ کو معلوم؟ ارے نہیں معلوم تو معلوم رکھو، معلومات رکھو اور سنو میری اس بات کو۔ جب ہماری حکومتیں ختم ہو چکی تھی، ہمارا تاج جا چکا تھا، ہمارا تخت عجائب گھر کی زینت بن چکا تھا، ہمارے لہلاتی ہوئی کھیتیاں اجڑ چکی تھی، ہماری عصمتیں لٹ رہی تھی، ہماری آبادیاں لٹ رہی تھی، ہمارے جاگیریں لٹ رہے تھے، ہمارا منصب لٹ رہا تھا، ہمارے پاس خوف اور مایوسی کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ میری مراد آصف جائی حکومت اور نظام کے حکومت کے خاتمہ اور پولیس ایکشن سے ہے۔ جس وقت ایک نہیں 1.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام ہوا تھا اور کنووں میں پانی کی جگہ ہماری تیرتی ہوئی لاشیں تھی اور ہمارے ماں اور بہنوں کی چھاتیوں کو کاٹا جا رہا تھا، مسلمانوں کی داڑھیوں کو پکڑ کر مذاق کیا جا رہا تھا، بیگم بازار کے پاس مسلمان کی ٹوپی کو اچھالا جاتا تھا، ایسے وقت کی بات ہے، ایسے وقت کی بات ہے۔ مجلس ہمارے متائے عزیز، ارے وہ مجلس تو ختم ہو چکی تھی، وہ مجلس پر پابندی عائد ہو چکی تھی، وہ مجلس جس کے وزراء ہوتے تھے وہ ختم ہو چکی تھی، وہ مجلس جس کے پورے سرزمین دکن میں دارالسلام ہوا کرتے تھے وہ مجلس ختم ہو چکی تھی۔ مجلس کا نام لینے والے یا تو پاکستان چلے گئے تھے یا پھر اپنے گھروں میں چھپ کر
ڈر کر بیٹھ گئے. پولیس سیکشن جب ہوا, دفتر مجلس کا لے لیے, جیل میں ڈال دیے. جو مجلس کے لوگ بچے تھے معافی نامہ لکھ کر جیل سے چھوٹ گئے. تو اس وقت کے جو صدر تھے ان کو 48 گھنٹے میں ہندوستان چھوڑ کے جانے کے لیے کہا گیا. ہندوستان کی فوج نے آ کر نظام کے حکومت کا خاتمہ کیا اور ہندوستان میں دکن اور حیدرآباد کو ملایا. اس وقت ہندوستانی فوج, ہندو مہاسبھا اور کمیونسٹ, یہ تین لوگوں نے مل کے ہمارا قتل عام کیا. ایسی تباہی. ارے میری بات غلط ہے تو پھر مولانا ابوالکلام آزاد نے کیا کہا؟ سنو نوجوانوں, تمہاری تاریخ کو سنو. تم گجرات کے جلتے ہوئے شولوں کی داستان کو سنیں, گجرات کی تباہی کو سنیں, گجرات کی اس خون خرابے کی داستان کو سنیں, تم بمبئی کی داستان کو سنیں, لیکن گجرات میں 10-20 ہزار مرے ہوں گے. گورنمنٹ کے ریکارڈ 3,000 کہتے ہیں. لیکن جس سرزمین سے تمہارا تعلق ہے, جس زمین پہ تم کھڑے ہو, یہاں پر 1.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام ہوا تھا. 1.5 لاکھ. 1.5 لاکھ کس کو بولتے بتاؤ؟ بولارم کتنی دور ہے؟ ایک رات میں 25 لوگوں کو زندہ جلا دیا. لوگ گاؤں سے چھوڑ کر آئے. مکہ مسجد کے پاس مہاجرین کیمپ ہے نا, وہ مہاجرین کیمپ کیوں ہے نام اس کا؟ معلوم آپ کو؟ نہیں معلوم. ارے پولیس سیکشن کے تباہ و برباد ہونے والے, لٹنے کٹنے والوں کو رہنے کے لیے اس مقام کو دیا گیا تھا, اس لیے اس کو مہاجرین کیمپ کہا جاتا ہے. ایسی تباہی مجلس کیا کری بولتے ہیں. ارے اتنے تھوڑے بہت مسلمان گجرات میں کٹے, ہمارے سے کمپیئر کرے تو بہت ہیں. 1 ہونے دو یا 1 لاکھ ہونے دو, جان تو جان ہوتی ہے. لیکن بتاؤ, وہاں پہ آج مسلمان واپس جاتا ہے تو معاہدہ دستخط کرنا, اذان نہیں دینا, گوشت نہیں کھانا, مسجد میں نماز نہیں پڑھنا, 6 بجے گھروں کو بند کر لے کے رہنا, تب گاؤں میں آ سکتے. 1.5 لاکھ کے بعد, 1.5 لاکھ کے بعد, کٹنے کے بعد مجلس کیا کری پوچھنے والوں؟ 1.5 لاکھ کی تعداد میں کٹنے کے بعد, لٹنے کے بعد, تباہ برباد ہونے کے بعد آج ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کر ہندوستان کی ساری فرقہ پرست طاقتوں کو, موڈی کو, اڈوانی کو, بجرنگ دل کو, سب کو چیلنج کرنے للکار رہے ہیں. یہ کام ہم نے کیا ہے. ارے مجلس کیا کری؟ ارے تم جیسے ناخلف اولادوں کو بولنا بھی ہم سکھائے. آج تقریر کرتے ہیں تو چٹے چورا اکبر اویسی کے الفاظ چوری کر کے تقریر کر رہے ہیں, اکبر اویسی کے انداز کو چوری کر کے تقریر کر رہے ہیں. ارے نقل کو بھی عقل ہونا بولتے ہیں. خود کی کوئی صلاحیت نہیں. خیر, پولیس سیکشن کی تباہی بربادی کے بعد کوئی نہیں آئے مجلس کی صدارت لینے کو. نہ چنچل گڑے سے کوئی آئے, نہ ڈبیل پورے سے کوئی آئے, نہ خرے گولکنڈا سے کوئی آئے, نہ چار مینار کے پاس سے کوئی آئے, کہیں سے بھی کوئی نہیں آئے. سب یہ بولتے رہے ارے کانٹا لگائے, یہ مجلس کا نام لیے تو جیل میں جانا پڑتا. مجلس کا نام لینا کیا تھا اس وقت سب سے بڑا جرم تھا. جو مجلس ختم ہو چکی تھی اس مجلس کو فخر ملت علیہ الرحمن نے زندہ کیا اور مجلس کا جلسہ ہوا. پسل بننے میں جلسہ ختم ہوا, فخر ملت کو گرفتار کر لیے, جیل میں ڈال دیے, چنچل گڑے کی جیل میں. جیل کو جاتے جاتے سالار کو صدر بنا کر گئے. سالار باہر جدوجہد کر رہے ہیں, فخر ملت جیل میں.
گھر کی لائٹ کاٹ دی گئی، گھر کا پانی کاٹ دیا گیا، بینک کے اکاؤنٹ منجمد کر لیے گئے۔ ایسے اس دور میں مجلس کو زندہ کیا، پیدا کیا اور دارالسلام کا مقدمہ لڑے، دارالسلام کو حاصل کرے۔ ارے آپ بتاؤ کہ دارالسلام کہاں سے آ سکتا ہے؟ ارے ہم نے محنت کی، کوشش کی، مقدمے لڑے اور مقدمے لڑنے کے بعد دارالسلام حاصل ہوا۔ آج دارالسلام اتحاد کا مرکز بنا ہے۔ آپ بتائیے کہ صرف تعلیم کا مرکز نہیں ہے، اتحاد کا مرکز ہے۔ صرف اتحاد کا مرکز نہیں، تعلیم کا بھی مرکز ہے۔ آپ بتائیے کہ مجلس آج دارالسلام کو حاصل کری اور دارالسلام کو حاصل کر اپنا ایک دفتر بنایا، اپنا ایک طاقت بنائی اور اپنی طاقت، اپنے جلسے، اپنے دفتر کے ذریعے مسلمانوں کے مسائل کو حل کیا۔ آج الزام لگانے والوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا؟ آج ملت میں انتشار کو پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ خدا را آج ملک کے حالات کو دیکھو کہ ملک کے حالات کیسے ہیں۔ آج یہ فرقہ پرست طاقتیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ اس ملک میں یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اقتدار کو حاصل کر لے۔ ارے آپ غور کرو، میں آپ کی سوچ و فکر پر خود دعوت دیتا ہوں سوچنے کے لیے، اور یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج یہ لوگ ہم کو تباہ کرتے ہوئے، برباد کرتے ہوئے، مساجدوں کو شہید کرتے ہوئے، سیکولرزم کے ڈھانچے کو گراتے ہوئے، مذہب کے نام پہ لوگوں کو بانٹتے ہوئے، گجرات کے نام پہ فسادات کرواتے ہوئے، یہ لوگ جوڑنے کے کام سے زیادہ توڑنے کا کام کرتے کرتے اقتدار کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ لیکن آج ہم کو غور و فکر کرنا ہے کہ آج ہم کیا کریں گے، کس طریقے سے حالات کا مقابلہ کریں گے۔ میرے بھائی، آج وقت کو سمجھو کہ آج پروین توگاڑیہ کیا کہتا ہے۔ پروین توگاڑیہ کہتا ہے کہ ہندو بستیوں میں مسلمانوں کو گھر خریدنے مت دو۔ کیوں؟ کیا بات ہے؟ کیا وجہ ہے؟ کون سا خطرہ ہے؟ اب مجھے معلوم کون سا خطرہ ہے، سمجھ جاؤ۔ کیا خطرہ؟ ایک سے چار ہو جاتے۔ یہ لوگ آج ہندوستان کی ایک اور تقسیم کروانا چاہتے ہیں۔ کیا آج تک پروین توگاڑیہ کو پکڑا گیا؟ نہیں۔ گری راج سنگھ کیا کہتا ہے؟ وہ گری راج سنگھ کہتا ہے، کیا کہتا ہے گری راج سنگھ؟ مودی کا کوئی مخالفت کرے گا تو اس کو پاکستان جانا پڑے گا۔ اور پھر شیو سینا کا لیڈر ایک کہتا ہے کہ آزاد میدان میں جو ہوا اس کا انتخاب مودی لیں گے۔ تو پھر ایک بات کرتا ہے کہ انتخاب لیں گے امت شاہ۔ ارے آپ بتاؤ، ابھی اختیار نہیں ملا تو ان کی کیا روش ہے؟ اختیار نہیں ملا تو ان کی یہ روش ہے۔ ارے آج یہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے۔ آپ کا ووٹ آپ کی حفاظت کا ضامن بنے گا، آپ کی آبادیوں کا تحفظ کا ضامن بنے گا، آپ کے عصمت و آبرو کے تحفظ کی ضمانت دے گا۔ آپ کا ووٹ آپ کی شریعت کی حفاظت کرے گا، آپ کا ووٹ آپ کے بستیوں کی حفاظت کرے گا، آپ کا ووٹ آپ کی ماں اور بہن کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے گا، آپ کا ووٹ آپ کے سنہرے مستقبل کی ضمانت دے گا، آپ کا ووٹ یہ بی جے پی سنگھ پریوار کو شکل دے گا، آپ کا ووٹ ان کو رام مندر بنانے سے روکے گا، آپ کا ووٹ یہ نریندر مودی کو جو ہندوستان کا خواب دیکھ رہا ہے اس کو دوبارہ گجرات کو بھیج دے گا۔ آپ سمجھو اس بات کو، آج ملک نازک دور سے گزر رہا ہے۔ خدا را سمجھو میری بات کو، آج پہلے سے زیادہ متحد ہونا ہے۔ یہ لوگوں کی عادت رہی، جبھی بھی مجلس آگے بڑھتی ہے
تو یہ لوگ ہمارے قدموں کو پیچھے لانا چاہتے ہیں تاکہ ہم گھر کی حفاظت کریں. آپ بتاؤ میرے بھائی، یہ تو میرا ہی حلقہ تھا پہلے، ابھی بھی ہے اور مرتے دم تک رہے گا. یہ تالاب کٹا، یہ بھوانی نگر، یہ حصہ اکبر الدین اویسی کی ناک ہے، اکبر اویسی کی آن ہے، اکبر اویسی کی شان ہے. سب سے پہلے اگر اکبر اویسی نے اگر کہیں پر اسکول بنایا تو الحمدللہ نشیمن نگر میں اسکول بنایا، اور یہیں پر اسکول بنا کر ہم نے یہاں کے بچوں کو تعلیم کا انتظام کروایا، یہاں کے خواتین کے لیے ہم نے روزگار کا انتظام کروایا، کئی کلاسز، کئی چیزیں ہمیں کروائی. لیکن آج لوگ الزام لگاتے ہیں، ہم پر تنقید کرتے ہیں، تو ہم ان الزام لگانے والے، ان تنقید کرنے والوں کی پرواہ نہیں کرتے، کیونکہ ہمارا کام ہماری پہچان ہے، اور ہم اپنے کام کے ذریعے ہم اپنی پہچان کو باقی رکھتے ہیں. لیکن یہ لوگ صرف الزام لگانا. ارے آپ کو غور کرنا ہے کہ آج کیا حالات ہیں، کیا ہے کرنا. اگر نہیں کریں گے تو یاد رکھیے یہ لوگ ہم کو منتشر کریں گے. آج صرف الزام لگانا، تنقید کرنا، یہ ان کی عادت ہے. ہم ایسے لوگوں کی پرواہ کیے بغیر کام کرتے ہوئے آگے بڑھے. اگر آج کوئی سوال کرتا ہے مجلس کیا کری، تو میرے بھائی آج مجلس کی آواز حیدرآباد تک محدود نہیں ہے. ارے کیا یہ مجلس کا کارنامہ نہیں کہ ہم نے اس ملک کو پیغام دے دیا کہ گئے وہ دن جب تم سناتے تھے ہم سنتے تھے، اب وقت پلٹ گیا ہے، ہم سنائیں گے، تم کو سننا پڑے گا. اور ہمارے سنانے سے اتنا واویلا مچ گیا، ہمارے سنانے سے اتنی ہیبت، ہمارے سنانے سے پورے ٹی وی چینل اکبر اویسی، اکبر اویسی، اکبر اویسی کہنے لگے. ارے آج بتاؤ، وہ لوگ سیکولرزم کی نشانی کو گرا دیں گے، ہم آہ نہیں کرنا. وہ لوگ بابری مسجد کو گرا دیں گے، ہم آہ نہیں کرنا. ہمارے سر اور سینوں پہ گولیاں چلا دیں گے، ہم آہ نہیں کرنا. ہمارے بستیوں کو جلا دیں گے، ہم آہ نہیں کرنا. ہماری ماں بہن کی عصمت کو لٹا دیں گے، آہ نہیں کرنا. بچوں کو یتیم کر دیں گے، آہ نہیں کرنا. ہمارے آبادیوں کو لوٹ لیں گے، آہ نہیں کرنا. واہ، اس لیے تو کسی شاعر نے کہا ہے کہ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ حدل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہے. ارے میں صرف آہ کرا بھی، بی جے پی، سنگھ پریوار، آر ایس ایس، موڈی، اڈوانی، اما بھارتی، توگاڑیا، ابھی تو ایک چھوٹا سا سیمپل ہوا بابا. ابتدائے عشق ہے، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا. ارے ہم بھی حلق میں زبان رکھتے ہیں، ہم کو بھی بولنا آتا ہے. ہم نے یہ بات پہنچا دی. آج حیدرآباد کی پہچان اگر چار مینار ہے تو الحمدللہ پوچھ لو اپنے بھائیوں سے، اپنے بہنوں سے جو سعودی عرب یا پھر کویت، دبئی، لندن، امریکہ، کینیڈا میں ہیں، پوچھ لو ان سے جا کے. جب وہ نام کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم حیدرآباد سے ہیں تو کیا بولتا ہے سامنے والا؟ ارے اس حیدرآباد سے جہاں سے اکبر اویسی آتا ہے. ارے یہ ہماری پہچان ہے، یہ ہماری پہچان ہے. آج یہ لوگ صرف ہم کو منتشر کر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کمزور پڑ جائیں گے. ارے لوگ کیا کیا نہیں بولے. اکبر الدین اویسی پر حملہ ہوا، میرا جسم چھنی ہو گیا گولیوں سے.
चाकुआ मारे गए, गिर गया। अरे कैसी दरिंदगी थी, क्या आपको याद है? अरे मैं जा रहा था, गोलियां मारे, ये हाथ से दिफा करा तो 40 मरतबा कत्ते से और 70 से, और जो गोश्त काटते हैं वो चाकू से मारते गए 40-45 मरतबा दिफा करता रहा। तो करीब से गोली मारे, एक गोली लगी, फिर और एक गोली मारे, दूसरी गोली लगी, फिर तीसरी गोली लगी, इस सीट से इस सीट पर आया और इस सीट से नीचे गिर गया। नीचे गिरने के बाद चाकुओं से मारते गए, एक इधर से मार रहा है, एक इधर से मार रहा है, एक उधर से मार रहा है। 5-5, 8-8 लोगों ने मिलकर चाकुओं से हमला किया। हमला होते होते नीचे गिर गया। जब नीचे गिर गया तो मेरे ऊपर बैठकर ऐसे खच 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 मारते गए। अकबर ऐसी अल्लाह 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 कहता रहा, या रसूल अल्लाह कहता रहा। अरे मारने के बाद कहते हैं, मुझे कहता है एक दरिंदा उस वक्त कि अभी और मारना है तेरे को, तकलीफ का एहसास दिलाना है, और जब पूरा दम निकल जाएगा तो तेरी गर्दन को काट के तेरे बालों को पकड़ के मैं ऐसा बाजार में लेके घूमूंगा। वो बोलता रहा, मारता रहा। मारने के बाद इधर से वो चाकू मार रहा है तो दूसरे लोग लाते मार रहे हैं, कोई बैट से मार रहा है। अरे मार से हटते हटते जिप्सी के नीचे चला गया तो पैर पकड़कर जिप्सी से खींच कर लाए और लाकर बैट का हैंडल जो होता है, ये छन्नी पेट में, वो बैट घुसा दिए और स्क्रू टाइट करे वैसा बैट को फिराते गए, अल्लाह अल्लाह कहता रहा। और ये दरिंदे ऐसा करते रहे। और ऐसे ये दरिंदों को सपोर्ट किसने किया? क्या यही याकूतपुरे का उम्मीदवार क्या मेरे खातिरों के साथ नहीं खड़ा था? क्या छदरान गुट्टे का उम्मीदवार क्या मेरे खातिरों के साथ नहीं खड़ा था? क्या ये खातिरों का ताल्लुक मजलिस बचाओ तहरीक से नहीं? मेरा खिलाफ मुकदमा का वकील कौन है? इनका भाई है। अरे कितनी तकलीफ, 1.5 साल बिस्तर पे रहा। अरे आज भी ये पेट फूल जाता है, खाना नहीं खा सकता, अंतड़ियां छोटी हो गई, चिपक गई, घीटियां पड़ गई, खाना खाया तो रुक जाता है। ये गुर्दे खराब है, फसली टूटकर यहां दबा रही है, ये हाथ सिर्फ ऐसे है, खुल नहीं सकता, और यहां गोली अभी है। अरे बताओ, मैं पूछना चाहता हूं यहां ठहरे लोगों से, मैं पूछना चाहता हूं आपसे, क्या अकबर अवैसी आपका भाई नहीं? क्या अकबर अवैसी आपका बेटा नहीं? मेरी खवातीन से पूछूंगा, क्या मैं आपका बेटा नहीं? क्या मैं आपका भाई नहीं? क्या मेरा खून आपके बेटे का, आपके भाई का खून नहीं है? तो फिर आपके बेटे का खून बहाने वालों को क्या वोट देंगे? अरे ये कातिलों की जमात है, ये मुजरिमीन की जमात है, ये चोरों का टोला है, ये झूठों का कारवां है, नाहरफ औलाद का औलादों का कारवां है। मुझसे सवाल, अरे बचाओ तहरीक, मैं सवाल करता हूं, क्या एक मासूम फारूक का कत्ल तुमने नहीं किया? यहां खड़े बताओ, फारूक का कत्ल क्या याकूतपुरा का कातिल कैंडिडेट नहीं करा? अरे ये कत्ल करके आया, क्या याकूतपुरा में और कत्ल करवाएगा? मुझसे सवाल, अरे फारूक का छोड़ो, अरे बचाओ तहरीक वालों, नाखलफ बाप की औलाद
शाकिर ड्राइवर को क्यों मारे, मेरे सवाल का जवाब दो। अरे अगर खोला ना तो मुंह छुपाने की सूरत नहीं होगी। तुम्हारे गाड़ी का ड्राइवर था या नहीं था, वो मरा तो कैसे मरा, कौन मारे और क्यों मारे, बताओ, मेरे सवाल का जवाब दो। याकूतपुरे वालों, याकूतपुरे के कैंडिडेट किस वजह से मारे, किसी से ताल्लुकात थे क्या? हाँ, शादी को छोड़ के घर को वापस क्यों आए? आज थोड़ा बोला, बाकी कल बोलूंगा। कहते हैं क्या करे। अरे ये स्कूल 5 करोड़ की इमारत अकबर ओवैसी ने मिल्लत के नाम कर दी है, मेरा नहीं। जमाल कॉलोनी की जमीन 1-1.5 करोड़ की, बिल्डिंग 4 करोड़ की, ये भी चंद्रायन गुट्टे की आवाम की है। नरखी फूलबाग की 7 मंजिला इमारत, 1.5 करोड़ की जमीन, 5 करोड़ की इमारत, ये भी चंद्रायन गुट्टे की आवाम की है। हाफिज बाबा नगर की जमीन 1 करोड़ 3 लाख में खरीदा, 4 मंजिल पड़ गए हैं और 3 मंजिल पढ़ना है, वो स्कूल 5 करोड़ का होगा। वो किसके नाम? वो भी मिल्लत के नाम, सालारे मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट, ये चंद्रायन गुट्टे की आवाम के नाम। बल्लागुड़े में 8,000 गज जमीन, वो जमीन की कीमत ही सिर्फ 5 करोड़ 14 करोड़ का बिल्डिंग बन रही है। जूनियर कॉलेज, डिग्री कॉलेज, 25 बिस्तर का दवाखाना, हाई स्कूल, वो भी मिल्लत के नाम। इशरत महल 3 करोड़ 60 लाख में खरीदा, और ये यहां इशरत महल पे वुमेन काउंसलिंग सेंटर, वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर आएगा। लड़कियों को जिनके शौहर छोड़ देते हैं, उनके लिए उनकी काउंसलिंग, उनके वकील, और उनको पैरों पे खड़ा कर गलत रास्ते पे जाने के बजाय हलाल की रोजी रोटी कमाने के मौके दिए जाएंगे। अगर ये सबका हिसाब डाल लिए ना, तो 15 बरस में अकबर ओवैसी ने चंद्रायन गुट्टे को खरीद 50 करोड़ रुपया दे दिया है। और फिर महाना 10 या 12 करोड़ का खर्चा है, 10 या 12 लाख का महाना तनख्वाहें हैं स्कूलों की। 5,500 बच्चों के किताबें, कपड़े, बस्ते, फीस सब फ्री है। और फिर मैं जब बीमार था, बिस्तर पे था, तो मुझे एक बात का एहसास हुआ, अगर मैं मर जाता तो मेरे स्कूलों का क्या होता, वो पढ़ने वाले बच्चों का क्या होता, उनकी फीस कौन देता। मुझे ख्याल आया, अल्हम्दुलिल्लाह, अगर अकबरुद्दीन ओवैसी आज भी मर जाए तो मेरे स्कूल बंद नहीं होंगे, मेरे स्कूल मेरे बीवी के मोहताज नहीं रहेंगे, मेरे बच्चों के मोहताज नहीं रहेंगे, मेरे भाई के मोहताज नहीं रहेंगे। उन स्कूलों को चलाने के लिए एक ऐसी जायदाद खरीदी है जिसका 12 करोड़ 12 लाख रुपया महाना किराया आता है, और मैंने इन सारे स्कूलों के लिए गरीब बच्चों के मदरसों और औरतों को चलाने के लिए वक्फ कर दिया है उसको। और अल्लाह और देगा मुझे, तो औलाद के लिए नहीं, खुदा की कसम, गरीब मुसलमानों के लिए जितना हो सकता है करूंगा। और एक स्कूल बनाऊंगा, याकूतपुरे में भी बनाऊंगा, बड़ा बाजार में भी बनाऊंगा, बहादुरपुरे में भी बनाऊंगा, कारवान में भी बनाऊंगा, आसिफ नगर में भी बनाऊंगा, नामपल्ली में भी बनाऊंगा, और इंशाअल्लाह ताला असरा हॉस्पिटल जैसा हॉस्पिटल इंशाअल्लाह टोली चौकी में भी हम बनाएंगे। अरे हम काम करते हैं, काम के जरिए अपनी पहचान छोड़ते हैं। खुदारा याद रखो, एक वक्त फसल
बोने का होता है, दूसरा तैयारी का, तीसरा फसल काटने का। अब फसल काटने का वक्त है। मेरे तलाक कट्टे वालों, अकबर ओवैसी जो कहता है वो करता है, आप जानते हैं। और अल्लाह अकबर ओवैसी की जबान की लाज भी रखता है। आज मैं कह रहा हूं, 3 महीने के बाद महाराष्ट्र में असेंबली के इलेक्शन है। मेरी बात को लिख लेना, नोट कर लेना। इसी मुकाम पर महाराष्ट्र के मंजलिस के 3 एमएलए को जिताकर तहनीयत पेश करवाने यही लाऊंगा। ये मेरा वादा है। मंजलिस आगे बढ़ रही है, फसल काटने का यह वक्त है। हिंदुस्तान के लेवल पर तो हमारी रियासत में 119 की तेलंगाना की असेंबली है। ये चंद्रशेखर राव 40-50 पे दम तोड़ देगा। ये कांग्रेस ये भी 40-45 पे दम तोड़ देती है। हुकूमत बनाने को 60 होना। कितने? 60। और किसके पास भी नहीं रहेंगे, वो बाकी के किसके पास रहेंगे? आपके पास रहेंगे, आपके इत्तेहाद के पास रहेंगे, आपकी जमात के पास रहेंगे, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास रहेंगे। चंद्रशेखर राव भी आएगा, इधर से कांग्रेस भी आएगी। हम जो मुसलमानों के लिए काम करेगा, मुसलमानों के पैकेज को कबूल करेगा, हम उसको बोलेंगे जा, हमारी खैरात हमारी ठीक है, ले ले जा चीफ मिनिस्टर हमारे पसंद के, हुकूमत हम जैसा बोले वैसा। नहीं सुने खींच देंगे, हमको जेल भेजे, हमको लटकाना चाह रहे। अल्लाह वक्त लाया, अब हम इनको लटकाएंगे। समझो मेरी इस बात को, जमाती जिंदगी में जमात की अहमियत होती है, शख्सियत की नहीं होती। कल के दिन अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं मर जाए, जमीन की रिदा बन जाए तो खुदा की कसम अल्लाह का काम अकबर ओवैसी का मोहताज नहीं है। और अगर 30 तारीख को अकबरुद्दीन ओवैसी की लाश को भी देखेंगे तो ठोकर मारो, मेरी लाश पे खड़े हो जाओ, मजलिस के परचम को झुकने न दो। तुम्हें मेरा वास्ता, मेरी मोहब्बत का वास्ता। पहले मजलिस को जिताओ, उसके बाद मेरे जनाजे को खाने देना आ जाना। जमात की अहमियत है, जमात है तो सब कुछ है, जमात कायम तो सब कुछ कायम। मुझे उम्मीद है कि यहां का एक एक वोट मजलिस के हक में आएगा। और मैं सिर्फ जबानी जमा खर्च नहीं कर रहा हूं भाई, ये लोगों की पुरानी आदत है। इलेक्शन से पहले बोलते जीत गए, इलेक्शन के बाद पूरे हल्के में फूला पहन लेते फिरते, एमएलए बन गए बोलते। नतीजा आया क्या आता मालूम है। अभी भी बोल रहा हूं, याकूतपुरा तो जीत चुके हैं। इंटेलिजेंस की रिपोर्ट, पुलिस की रिपोर्ट सब है। याकूतपुरा, चंद्रायन गुट्टा, नामपल्ली, बहादुरपुरा, मलकपेट, इन सब 7 हलकों के बावजूद जुबली हिल, राजेंद्र नगर, निजामाबाद भी जीत कर रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। नरेंद्र मोदी गुजरात में भी काइट फेस्टिवल मनाता है। कैसे कैसे की पतंग आते हैं, वो सलमान खान भी गया था वही पतंग के उसमें। इंशाअल्लाह 30 तारीख को हम काइट फेस्टिवल ऐसा मनाएंगे कि नरेंद्र मोदी गुजरात के काइट फेस्टिवल मनाना भूल जाएगा। यहां से पतंग वहां खींचेगी, साफ हो जाएगा, पतंग पतंग रहेगी। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन।